خواتین و حضرات میں آپ کی بھرپور تالیوں میں اپنے چیف گیسٹ منسٹر پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ انویل کرے ہیپاٹائٹس آرڈیننس نومبر 27 بیکاز دس از دا موسٹ ہسٹوریکل مومنٹ آف پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ اینڈ ہیپاٹائٹس انفیکشن کنٹرول پروگرام. Thank you, Ms. Dwaka. May we have all our respectable guests up on the stage again. We want you to grace the stage again, sir.